دیکھیں بھائی، اس حادثے میں میں ایکچولی بہت اپسیٹ تھا. دیکھ، نیچرل سی بات ہے، میرا جوان بیٹا ہے، تو اس میں کیا لکھا گیا، نومینیٹ کیے گئے کچھ بندے. بعد میں آفٹر سم ٹائمس مجھے یہ احساس ہوا کہ جب ہم وہاں پر وٹنس ہی نہیں ہیں اور نہ ہی ہمارے پاس کوئی ایسا کنکریٹ ثبوت ہے کہ ہم ان کے نام نومینیٹ کر دیں. لہذا میں پورے میڈیا کے سامنے کہتا ہوں کہ وہ نام، جتنے نام ہیں سارے میں وڈرا کرتا ہوں، کیونکہ ہم آئی وٹنس نہیں ہیں. پولیس کی انویسٹیگیشن پہ مجھے یقین ہے، انشاءاللہ تعالی یہ کریں اور جو بھی مجرم ہے یا ملزم ہے جو بھی ہے اس کو سامنے لائیں. اور جو بھی ٹھیک ہو گیا، بہت شکریہ. ایسے چلتے ہیں.